آ با ألف ألف با با next تا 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 next تیسرا چوتھا حرف ہے سا زبان پتلی کر کے سامنے لانا ہے اور اوپر کے جو سامنے کے جو دانت ہیں اس کو ٹچ کرنا ہے ہلکا سا اور نرم بولنا سا نرمی رہنا اس کی آواز میں سختی تیزی نہیں رہنا سا دبانا نہیں زیادہ سا شاباش زبان کو پتلا کرنا سا موٹا نہیں کرنا فو نہیں بولنا سا الف با تا سا سا نیکسٹ جیم اب جو حرف ہم بول رہے ہیں ذرا توجہ سے اس کو حلق کے بیچ حلق سے نکالنا ہے یہاں سے شاباش بہت اچھا ہا ویری گڈ ہا یہ بغیر مشق کے آتا ہی نہیں اس کو آواز نکالنا پہلے ہماری نہیں نکلیں گی تھوڑی یوں نکلیں گی ادھر نکلیں گی ادھر نکلیں گی تھوڑی بھونڈی نکلیں گی کوئی شرمانے کی ضرورت نہیں سیکھنے کا یہی موقع رہتا اور تجوید تو بغیر سیکھے کے بغیر استاذ کے آتی ہی نہیں ہا دیکھیے ہمارا یہ پورا قرآن حدیث انہیں 29 حروف پہ ہے ایک حرف آپ قرآن کا پڑھیں گے 10 نیکیاں ملتے کم سے کم قرآن کو اگر آپ پڑھیں گے تو 10 نیکی ایک حرف کے اوپر حدیث میں الحمدو الف لام میم اگر کوئی تو الف ایک حرف ہے لام ایک حرف ہے میم ایک حرف ہے الحمدو بولے تو الف ایک حرف ہے لام ایک حرف ہے ہا ایک حرف ہے میم ایک حرف ہے دال ایک حرف ہے پانچ حروف 50 نیکیاں الحمدو بولتے 50 نیکیاں ملتے بھائی ابھی اتنے بڑے نیکیاں آپ کو فری میں مل رہے تو ہا نکالنا نہیں آنا پھر نہیں وہ ہا سیکھنا نا بغیر اس کے پکٹ میں نیکیاں ہو جانا بولے تو کیسا اس کے واسطے مشق کرنا پڑتی اچھا یہ دیکھیے آپ یہ تو کم سے کم 10 نیکیاں ہیں بعض روایتوں میں ہیں اگر ہم نماز میں کھڑے رہ کر قرآن پڑھتے ہیں تو ایک حرف پر 100 نیکی کا ثواب ملتا سبحان اللہ ایک حرف پہ 100 نیکی اور اگر بیٹھ کے پڑھیں گے نماز میں تو ایک حرف پر 50 نیکی اور اگر وضو سے بغیر نماز میں پڑھیں گے ایک حرف پر 25 نیکی اور بغیر وضو کے اس کو پڑھیں گے بغیر قرآن کو ہاتھ لگائے کے تو ایک حرف پر 10 نیکی کم سے کم 25 نماز میں پڑھ رہے تو بیٹھ کے پڑھ رہے تو 50 کھڑے رہ کے پڑھ رہے تو 100 آپ دیکھیے کتنا ثواب ہے تب اتنا ثواب کمانا تو یہ پورا قرآن کا ثواب جتنا بھی حاصل کرنا ہے یہ 29 حرف سے ہٹ کے کچھ بھی نہیں آتا یہی چلے تھے تو اس لیے ہم کو کیا کرنا ہے یہ سیکھنا ہے یہ فاؤنڈیشن ہے یہ بنیاد ہے یہ درست آنا تو یہ نظریے سے تجوید سیکھو یہ نظریے سے یہ حروف تہجی جو ہیں عربی کے اس کو سیکھو الف با تا سا جیم ہا ہا نیکسٹ خو اس کو موٹا پڑھتے خو کو کیا کرتے موٹا پڑھتے تو موٹا کسی بھی حرف کو پڑھنا ہے تو منہ کو گول کریں گے تو خود بخود آواز موٹی نکلتی گول کر کے ہوا بھر دینا اس میں اور خواہ میں کیا کرتے ہوا باہر نکالتے اور خرخراہٹ کے ساتھ آتی خو خو الف با تا سا جیم
خو دال دال یہ تو سمپل ہے دال دال نیکسٹ رال جیسے سا میں زبان لا کے نرمی سے بول رہے تھے ایسے ہی رال میں بھی زبان لا کے نرمی سے بولنا ہے رال الف الف سیدھی لکیر ہے وہ کچھ بھی نہیں اس میں نیکسٹ کیا ہے با با یہ بھی سیدھی لکیر ہے تھوڑا سا ایسا یوں گول اپن زیرو کا گول لیتے نا ویسا لے کے سیدھا ایسا لے لینا ہے با با اب اسی کو ہم مشق کرتے ہوئے کئی حروف بنا لے سکتے لکھنا اگر آپ کو اتنا آ گیا تو اس کے اوپر آپ کو اور مزید کتنے حروف آتے معلوم ہے دو نقطے اوپر دے دیے تو تا تا تین دے دیے تو سا ٹھیک ہے اور نیچے تین دے دیے تو پا پا ہو جاتا تو اسی میں آپ چار پانچ حروف خود بخود آ جاتے ہیں سیکھنے میں صرف نقطوں کا فرق ہے تو یہ لکھنا سیکھنے کے لیے سمپل ہے اصل اتنا آنا اب باقی کا کھیل کیا ہے نقطوں کا ہے الف با سیم ویسے ہی تا ایسا بھی کرتے بعض لوگ کیا کرتے اب زیادہ اچھا لکھنا آ گیا تو یہ دونوں کو ملا کے یوں کر دیتے تا ٹھیک ہے نیکسٹ سا سا جیم جیم نیکسٹ ہا ہا یہ ہے حروف الف با با تا تا سا سا جیم جیم ح ح خ خ ٹھیک ہے نیکسٹ دال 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 نیکسٹ رال رال زبان نرم کر کے رال رال یہ سا میں اور زال میں سیم میتھڈ ہے آواز نکالنے کا سا سا رال رال اس کے بعد میں اب یہاں تک پرانا سبق تھا یہ پورا جی اور اس میں جو اگر ہم اس میں اردو بھی شامل کرنا چاہیں تو اردو بھی اس میں آسانی سے آ جاتا الف کے بعد میں یہاں کیا ایک اضافہ ہوتا پا یہاں ایک اضافہ ہوتا تا یہاں ایک اضافہ ہوتا چین چین ہا خا یہ تو رہ سے رہتا یہاں ایک اضافہ ہوتا دال دال ٹھیک ہے نہیں یہ اردو میں یوز ہوتے صرف ورڈ ہے یہ تو یہ آپ عربی میں یوز نہیں ہوتے یہ صرف اردو میں یوز ہوتے ہیں تو ہم اردو بھی سیکھ لے سکتے عربی کے ساتھ میں کیونکہ مخصوص حروف ہے اور تھوڑے سے آگے تو اردو بھی آ جاتی ہے اردو تو بولنا آتا ہی ہم کو لکھنے کا اسٹائل بھی سیم وہی ہے جو عربی کا ہے
یہ ہو گیا پرانا سبق. اب نیا سبق ہے یہاں سے, ایک بار پھر ایک بار ریڈنگ کر لیں گے. الف با تا سا جیم ہا خو دال دال رال رال ٹھیک ہے. اور اردو کا ہے تو الف با پا تا تا سا جیم جیم چیم ہا ہا خو خو دال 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 زال زال الف الف با با پا پا تا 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 سا سا زبان اللہ کے نرم سا سا جیم جیم. اس کو 15 سیکنڈ کھینچنا ہے, یہ سب کو 10-10 سیکنڈ ہے, انہوں 10 سیکنڈ کھینچنا ہے, یہ 10 سیکنڈ ہے, یہ بھی 10 سیکنڈ ہے, یہ بھی 10-10 ہے, سب انہوں 15 سیکنڈ کھینچنا ہے, یہ بھی 10 سیکنڈ ہی ہے, یہ بھی 10 ہی ہے, انہوں 15 ہے, اور یہ بھی 15 سیکنڈ ہے, یہ بھی 15 ہے, اور یہ بھی 15 سیکنڈ ہے, ٹھیک ہے. الف با پا تا تا زبان لا کے سا جیم جیم چیم چیم ہا حلق سے ہا ہا نیکسٹ خو خرخرات خو خو ہوا باہر نکلنا ہے دال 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 زبان نرم کر کے رال رال ہو گیا. یہ پرانا درس تھا, آج کا نیا.